آغا اخوند خراسانی رحمت اللہ علیہ کا توازو اس بزرگ مجاہد علم دین کے حالات میں ملتا ہے کہ کروڑوں مسلمانوں کے رہبر و رہنما ہونے کے باوجود آپ بہت متوازے تھے خاص طور پر علماء کرام کے ساتھ بہت توازوں سے پیش آتے تھے یہاں تک کہ چھوٹے سے چھوٹے طالب علم کو بھی سلام کرنے میں پہل کرتے تھے اور جب وہ آتے تھے تو ان کے احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے آپ اہل علم حضرات کا بہت احترام کرتے تھے ایک مرتبہ آدھی رات کے وقت جب تمام لوگ سو رہے تھے ایک طالب علم نے آپ کا دروازہ کھٹکھٹایا خط اس طالب علم کی بیوی حاملہ تھی اور بچے کو جنم دینے والی تھی وہ طالب علم نجف میں تندست اور تنہا تھا اور دائی کا گھر نہیں جانتا تھا اس لیے مدد کے لیے آغا اخوند کے پاس گیا فوراً ایک شخص نے دھکل باب کرنے والے کا نام پوچھے بغیر دروازہ کھولا طالب علم نے دیکھا کہ آغا اخوند خود تشریف لائے ہے آپ کے سر پر سفید رنگ کی شال تھی اور دائیں کان کے اوپر قلم رکھا ہوا تھا طالب علم تعجب اور شرمندگی کی وجہ سے سلام کرنا بھول گیا آغا اخوند نے اسے سلام کیا اور فرمایا فرمائے میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں طالب علم نے زحمت کے لیے معذرت خائی کرنے کے بعد تفصیل سے سارا واقعہ بیان کیا اور پھر نہایت انکساری کے ساتھ کہنے لگا آپ اپنے خادم سے کہیں کہ مجھے دائی کا گھر دکھائے آغا اخون نے کہا خادم اس وقت سو رہا ہے وہ نہیں آ سکتا میں خود آپ کے ساتھ چلتا ہوں طالب علم نے بہت اصرار کیا کہ آپ خادم کو بیدار کریں تاکہ وہ میرے ساتھ دائی کے گھر چلے لیکن آغا نے قبول نہ کیا اور فرمایا خادم کے کام کا وقت ختم ہو گیا ہے وہ رات کو مقررہ وقت تک کام کرتا ہے اب اس کے آرام کا وقت ہے آپ تھوڑی دیر صبر کرے میں خود آپ کے ساتھ چالوں گا تھوڑی دیر بعد آغا اخوند کاندھوں پر ابا ڈالے فانوس ہاتھ میں لے کر گھر سے باہر آئے اور طالب علم کے ساتھ چل پڑے اور پھر طویل راستہ طے کرنے اور مختلف گلیوں سے گزرنے کے بعد وہ دائی کے گھر پہنچے آپ نے دائی کو دروازے پر بولا کر اس کے سامنے سارا واقعہ بیان کیا پھر فانوس اٹھا کر رہنما کی صورت میں ان کے آگے چلنے لگے اور انہیں مریض کے گھر پہنچا کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے گھر آ کر آپ نے کچھ پیسہ شکر قند اور کپڑا طالب علم کی طرف بھیجا طالب علم کہتا ہے اس رات کے بعد جب بھی آغا اخون سے ملتا تھا شرمندگی کی وجہ سے اپنا سر جھکا لیتا تھا جبکہ وہ عظیم انسان میرے ساتھ اور بھی زیادہ محبت سے پیش آتے تھے ایسا لگتا تھا کہ گویا انہوں نے میرے لیے کچھ بھی نہیں کیا